आकाशवाणी छत्रपति संभाजी नगर है। मुंतहा फारूकी से इलाकाई खबरें सुनिए। पेश है खास खबरों की सुर्खियां। वजीर आजम के हाथों रियासत में 7,600 करोड़ रुपए के तरक्याती मंसूबों का संगे बुनियाद और 10 तिब्बी कॉलेजों का इफ्तिताह। मुकव्वी ग़िज़ाइयत बख्श चावल की फराहमी 2028 तक जारी रखने को मरकजी काबीना की मंजूरी। बुजुर्ग सनतकार रतन टाटा चल बसे, रियासत में एक रोज़ा सोग का ऐलान। और रियासत की 19 ज़ातों और तबक़ात को दीगर पसमानदा तबक़ात की मरकजी फहरिस्त में शामिल करने को कौमी कमीशन बराए पसमानदा तबक़ात की मंजूरी। अब खबरें तफसील से। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि मुल्क की तरक्की की क़यादत के हवाले से महाराष्ट्र को सबकत हासिल है। रियासत में 7,600 करोड़ रुपयों के तरक्याती मंसूबों का संगे बुनियाद और 10 तिब्बी कॉलेजों का इफ्तिताह कल वज़ीर आज़म के हाथों बज़रिए टेली कॉन्फ्रेंसिंग अमल में आया। इस मौके पर अपने खिताब में नरेंद्र मोदी ने कहा कि इन मंसूबों का संगे बुनियाद मुस्तहकम और सेहतमंद महाराष्ट्र की संगे बुनियाद के मुतरादिफ है। उन्होंने कहा, साथियों, पिछले 10 वर्ष में हमने देश के विकास के लिए आधुनिक इंफ्रा बनाने का एक महायज्ञ शुरू किया। आज हम सिर्फ बिल्डिंग नहीं बना रहे हैं, हम एक स्वस्थ और समृद्ध महाराष्ट्र की नींव रख रहे हैं। एक साथ 10 नए सरकारी मेडिकल कॉलेजों की शुरुआत, ये केवल 10 नए संस्थानों को तैयार करना नहीं है, ये लाखों लोगों के जीवन को बेहतर बनाने का महायज्ञ है कि आज महाराष्ट्र एक बार फिर देश की प्रगति को नेतृत्व देने के लिए आगे बढ़ रहा है। जालना और हिंगोली समेत रियासत के मुंबई, नासिक, बुल्ढाना, वाशिम, अमरावती, भंडारा, गढ़चिरौली और अंबरनाथ के 10 तिब्बी कॉलेजों का इफ्तिताह भी वजीर आजम के हाथों अमल में आया। इन कॉलेजों में तलबा के लिए मेडिकल ग्रेजुएशन की 900 इजाफी नशिस्तें मुयस्सर आएंगी। इस तरह रियासत के कुल 35 कॉलेजों में मेडिकल डिग्री की सालाना 4,850 नशिस्तें हो जाएंगी। नागपुर बैनुल अक़वामी तैरानगाह की तजदीद नौ के मंसूबे और शिरडी तैरानगाह के नए टर्मिनल की इमारत का संगे बुनियाद भी कल वजीर आजम के हाथों रखा गया। इसी मौके पर कौमी स्किल इंस्टीट्यूट और महाराष्ट्र विद्या समीक्षा केंद्र का इफ्तिताह भी अमल में आया। रियासती वजीर राधा कृष्ण विखे पाटिल ने बादशाह इत्तला दी कि शिरडी तैरानगाह का नाम साई बाबा इंटरनेशनल एयरपोर्ट कर दिया गया है। हिंगोली के सरकारी मेडिकल कॉलेज के लिए 986 आसामियां मौरज़े वजूद में लाई गई हैं। इस नौ तामीर शुदा तिब्बी कॉलेज के डीन डॉक्टर चक्रधर मुंगल ने ये इत्तला दी। उन्होंने बताया कि इन आसामियों को बहुत जल्द पुर किया जाएगा। शहरियों में पाई जाने वाली खून और ग़िज़ाई अज्जा की कमी को दूर करने की गरज से ज़रूरतमंद शहरियों के लिए मुक़व्वी ग़िज़ाई अज्जा आमेज़ फोर्टिफाइड चावल की फराहमी दिसंबर 2028 तक जारी रखने को मरकज़ी हुकूमत ने मंजूरी दे दी है। कल मुनक़िदा मरकज़ी काबीना के इजलास में ये फैसला किया गया। गुजरात के लोथल में कौमी बहरी विरसा अहाता नीज राजस्थान और पंजाब के सरहदी इलाकों में 400 करोड़ रुपए से जायद सरफे से 2,280 किलोमीटर तवील सड़कों की तामीर को भी मरकजी काबीना ने मंजूर कर लिया। बुजुर्ग व मारूफ सनतकार और टाटा ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज के साबिक सरबराह रतन टाटा कल शब मुंबई में चल बसे। वो 86 बरस के थे। सेहत बिगड़ने के बाद उन्हें बुध को मुंबई के ब्रिज कैंडी अस्पताल में दाखिल किया गया था। रतन टाटा सिर्फ सनतकार की हैसियत से ही नहीं बल्कि अपने फलाही कामों के लिए भी दुनिया भर में एक मुनफरिद मुकाम रखते थे। 28 दिसंबर 1937 को मुंबई में पैदा होने वाले रतन टाटा 1990 ता 2012 टाटा ग्रुप के सरबराह रहे। अक्टूबर 2016 तक फरवरी 2017 के दौरान ग्रुप के उबूरी सरबराह और कई बरस टाटा चैरिटेबल ट्रस्ट के चेयरमैन की हैसियत से भी उन्होंने काम किया। रतन टाटा की क़यादत में ही टाटा मोटर्स ने मुसाफिर बरदार गाड़ियों के शोबे में कदम रखा। आम तबके के लिए छोटी गाड़ी टाटा नैनो मुतारिफ करवाई
ان کے دور میں ٹاٹا اسٹیل نے کورس، ٹاٹا ٹی نے برٹش ٹیٹلی گروپ اور ٹاٹا گلوبل بیوریجز نے اسٹار بکس کے ساتھ اشتراک کرتے ہوئے جوائنٹ وینچر کی شروعات کی۔ ٹاٹا گروپ نے VSNL خریدا اور ان کے دور میں ہی ٹائٹن نے تنشک برانڈ لانچ کیا۔ 2021 میں ایئر انڈیا کی بولی جیتنے کے بعد یہ کمپنی دوبارہ اپنے پاس آنے پر رتن ٹاٹا نے خوشی کا اظہار کیا تھا۔ ٹاٹا سنس، ٹاٹا انڈسٹریز، ٹاٹا موٹرز، ٹاٹا اسٹیل اور ٹاٹا کیمیکلز کے چیئرمین ایمریٹس کے اعزازی خطاب سے انہیں نوازا گیا۔ صرف صنعت ہی نہیں بلکہ اپنے فلاحی کاموں کے لیے بھی رتن ٹاٹا دنیا بھر میں اپنی منفرد پہچان رکھتے تھے۔ ٹاٹا گروپ کی جانب سے وقت بر وقت امداد کے باعث ہی غریب اور متوسط طبقے کے ہندوستانی طلباء کو بیرون ملک حصول علم میں مدد ملی۔ ہر سال ٹاٹا گروپ اپنی آمدنی کا ایک بڑا حصہ فلاحی اور امدادی کاموں میں صرف کرتا ہے۔ 2014 میں IIT بامبے میں تحقیقاتی کاموں کے فروغ کے لیے 95 کروڑ روپے کا عطیہ اس کی ایک مثال ہے۔ رتن ٹاٹا کو سال 2000 میں پدم بھوشن اور 2008 میں پدم وبھوشن ایوارڈ سے نوازا گیا۔ نومبر 2007 میں ماہنامہ فارچون نے صنعتی میدان کی عالمی سطح کی 28 اثر انگیز شخصیات کی فہرست میں رتن ٹاٹا کا نام شامل کیا تھا۔ رتن ٹاٹا کے انتقال پر صنعتی دنیا سمیت تمام شعبۂ زندگی میں شدید رنج و غم کا اظہار کیا جاتا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے رتن ٹاٹا کو خراج عقیدت پیش کیا۔ اپنے پیغام میں انہوں نے کہا کہ منکسر المزاجی اور سخاوت کے ساتھ ساتھ معاشرے کو مزید بہتر بنانے کے عزم کے باعث رتن ٹاٹا بہت زیادہ مقبول ہوئے۔ وزیر اعلیٰ ایکناتھ شندے نے کل برج کینڈی اسپتال جا کر ٹاٹا کو خراج عقیدت پیش کیا۔ ریاستی حکومت نے آج ایک روزہ سوگ کا اعلان کیا ہے۔ یہ خبریں آکاشوانی چھترپتی سمبھاجی نگر سے نشر کی جا رہی ہیں۔ سال 2019 کے راج سیوا بھرتی کی فہرست کے کل 1058 امیدواروں کو ایس ٹی خدمات میں ڈرائیور اور کنڈکٹرز کی حیثیت سے شامل کر لیا گیا ہے۔ کارپوریشن کے چیئرمین گوگاولے نے یہ اطلاع دی۔ اس سلسلے میں متعلقہ امیدواروں اور عوامی نمائندوں نے اس خصوص میں وزیر اعلیٰ ایکناتھ شندے سے یہ مطالبہ کیا تھا۔ ریاست کی 19 ذاتوں اور طبقات کو OBC کی مرکزی فہرست میں شامل کرنے کو قومی کمیشن برائے پسماندہ طبقات نے منظوری دے دی ہے۔ اس ضمن میں کمیشن کے چیئرمین ہنس راج آہیر اور رکن بھون بھوشن کمل نے 17 اکتوبر 2023 اور 26 جولائی 2024 کو ممبئی میں اس کی سماعت کی تھی اور 8 اکتوبر 2024 کو اس خصوص میں ان ذاتوں اور طبقات کی شمولیت کا حتمی مشورہ دیا تھا۔ وزیر اعلیٰ یووا کاریہ پرشکشن یوجنا کی 46,000 طلباء کو اسکالرشپ کی پہلی قسط ملے گی۔ ریاست کے اسکل ڈیولپمنٹ کے وزیر منگل پربھات لوڈھا نے کل ممبئی میں منعقدہ ایک اخباری کانفرنس میں یہ اطلاع دی۔ یہ قسط طلباء کے بینک کھاتوں میں راست طور پر جمع کروائی جائے گی اور اس کے لیے ریاستی حکومت کی جانب سے 42 کروڑ روپے دیے جائیں گے۔ ناگپور میں دیکشا بھومی پر ہر سال کی طرح اس سال بھی ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر میموریل کمیٹی کی جانب سے 68ویں دھم پرورتن دن کے پروگرامز کا آج سے آغاز ہو رہا ہے۔ آج صبح میموریل کمیٹی کے سربراہ بھدنت آریہ ناگ ارجن سورئی سسائی کی موجودگی میں بھککھو سنگھ، اپاسک اور شرامنیر کو دیکشا دی جائے گی۔ کل 11 اکتوبر کو پنچشیل پرشم کشائی اور ہفتے کے دن دھم پرورتن دن کا مرکزی پروگرام ہوگا۔ شفاف ہوا سروے میں بہترین کارکردگی پر چھترپتی سمبھاجی نگر میونسپل کارپوریشن کو 2 کروڑ 77 لاکھ روپے فنڈ دینے کا اعلان کیا گیا ہے۔ 15ویں مالیاتی کمیشن کی جانب سے ہوا کے معیار کو بہتر اور شفاف بنانے کے لیے امداد دی جاتی ہے۔ رواں مالی سال میں ملک 42 امرت شہروں کے لیے مرکزی آلودگی کنٹرول بورڈ نے یہ سروے کیا تھا، جس کے مطابق چھترپتی سمبھاجی نگر شہر نے ہوا میں موجود آلودگی کو 8% تک کم کرنے میں کامیابی حاصل کی تھی۔ اور آخر میں اس بلیٹن کی خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم کے ہاتھوں ریاست میں 7,600 کروڑ روپے کے ترقیاتی منصوبوں کا سنگ بنیاد اور 10 طبی کالجوں کا افتتاح۔ مقوی غذائیت بخش چاول کی فراہمی 2028 تک جاری رکھنے کو مرکزی کابینہ کی منظوری۔ بزرگ صنعت کار رتن ٹاٹا چل بسے، ریاست میں ایک روزہ سوگ کا اعلان۔ اور ریاست کی 19 ذاتوں اور طبقات کو دیگر پسماندہ طبقات کی مرکزی فہرست میں شامل کرنے کو قومی کمیشن برائے پسماندہ طبقات کی منظوری۔ اس کے ساتھ ہی علاقائی خبریں ختم ہوئیں۔